बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और अस्सलाम वालेकुम। कई दिनों से मुसलसल कुछ मौज़ूआत पे सोच रहा हूँ कि आपसे बात करूँ, लेकिन आपके सवाल और कमेंट्स नहीं ख़त्म हो रहे। और वो इसलिए नहीं हो रहे कि ये बिल्कुल जैसे दिल की बात होती है, जिस दिल ने जिस जिस्म ने सहा होता है उनको तकलीफ़ ज़्यादा होती है। सितारा ने कहा, अख्तर अब्बास साहब आज आपने दुखती रग पर हाथ रख दिया। मेरे देवर की शादी में लड़की वालों ने दुल्हा के दोस्तों को भी जोड़े दिए और सास ने आके घर में हर चीज को भूल भुला के जो सबसे बड़ा एतराज किया वो ये कि ये क्या लोग हो तुम्हें इतनी अकल नहीं है, इन दोस्तों की बीवियों को जोड़े क्यों नहीं दिए। आप सोचिए कि जितना उनका किया कराया था सबको जीरो कर दिया। खातिन हज़रात, जो चीज़ें या जो माइंडसेट मैं समझा हूँ कि इसमें बहुत सारी गलती या कोताही, आप इस बात को माइंड कीजिएगा, लड़की वालों की होती है। जब आप थोड़े से नंबर ज़्यादा बनवाने के लिए मामूल से कुछ ज़्यादा काम करते हैं और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी खर्च करते हैं, तो उसके बाद अगले बंदे की तवक्कुआत भी आसमान पे चली जाती है। लेन देन में जो मामूल होता है उसका पता होता है आमतौर पे लड़की की माँ को, लेकिन वो लड़के के बाप का अगर हाथ खुला है, बैंक बैलेंस खुला है, आमदनी खुली है, तो उसका मन होता है कि दे दे के अगले की मत मार दे। नहीं, मत मारी जा सकती अगला। और ये जो मुर्गी के चूजे होते हैं, इनको चूचे कहते हैं, या जो चिड़ियों के बच्चे होते हैं, चिड़िया जब आती है तो वो मुंह खोल कैसे बैठ जाते हैं और एट एनी कॉस्ट चिड़िया को फिर मुंह में भरना होता है, तो लोग भी फिर इसी तरह चूंच खोल के बैठ जाते हैं। आप सोचिए कि दोस्तों को तो सूट देने का कहीं भी रिवाज नहीं, ना सुना, ना ये पता होता है, ना दोस्तों को माने जना होता है, ना उनकी कोई लिस्ट दी होती है कितने दोस्त हैं। कितने दोस्त होते हैं जो आसपास दो चार खड़े होते हैं और आप उनको खाने का प्रोटोकॉल देते हैं, उनके लिए वही मौका होता है। उनके साथ रिश्तेदारी नहीं हो रही दोस्तों के साथ, लड़की के लिए वो महरम नहीं हो जाते, वो नामहरम ही है। उस खानदान में भी वो महरम नहीं होते, उनकी बहनों के साथ और भाभीियों के साथ वो आके नहीं बैठते। सो व्हेन दे आर नॉट फैमिली, व्हाई यू आर ट्रीटिंग लाइक अ फैमिली? तो इट्स योर मिस्टेक, इट्स योर फॉल्ट, जो भी करता है ये। अच्छा, इसी तौर पे जो कुछ और दूर दराज के रिश्तों को भी पूछ लेते हैं कि फलां फलां फलां, तो बेसिकली तो आप उस वक्त सूटों का जो ढेर लगा रहे होते हो, आपका ख्याल होता है कि इनका बड़ा रोब पड़ेगा और उनके यहाँ बड़ा होगा असर। जिन बच्चियों को आला नस्ल की गाड़ियां दी गई, क्या ख्याल है, उस गाड़ी की वजह से वो बच्चियां बस जाती हैं, सबसे ज्यादा दुखी होती हैं। यानी ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि मेरे पास 20 बच्चियां और उनकी माएँ आती हैं, हमने टोयोटा दी, हमने होंडा दी, हमें तो मिलती नहीं है। मियाँ लिए फिरता है, मियाँ से आगे उसकी बहनें ले जाती हैं, इवन बहनों के जो मियाँ हैं वो ले जाते हैं, और जब खराब होती है तो वापस घर आ जाती है। अपने माँ बाप से कहो ये इसको ठीक, इवन उनका तो ख्याल होता है उसकी ट्यूनिंग भी माँ बाप करा के दें, अब टायर उसके हो गए कमजोर तुझे भी वो बदला के दे। ये वो माइंडसेट है जिसके साथ हमको जीना होता है। इसलिए मैंने आपसे गुजारिश की थी कि गाड़ियां पहले दिन गिफ्ट देने की बजाय बाद में किसी मौके पे इस्तेमाल के लिए दे दें। जो खानदान जिन्होंने ये रिवाज डाला कि हम अपनी बच्ची को एक मुरब्बा भी दे रहे हैं, प्लॉट भी दे रहे हैं, ये भी दे रहे हैं, ये बच्चियां भी आमतौर पे बस नहीं पाती। उनके जो जहां ये जाती हैं उनका लालच उससे कहीं ज्यादा होता है। आपका बैंक पॉलिसी भी वो खाली कराती हैं, वो प्लाट भी बिकवा देती हैं। अच्छा, ये चीजें आपके पास हैं, बिस्मिल्लाह, माँ ने दी, बाप ने दी, भाई ने दी, रखे संभाल के। जब तक आपका रिश्ता, आपके बच्चे बड़े नहीं हो जाते, स्टेबल नहीं हो जाते, उस घर में आपकी वक़्त ग्रिप और होल्ड नहीं हो जाता, तब तक वैल्यूएबल चीजों को अनाउंस नहीं करना चाहिए। और फिर भी सिर्फ अपने मियाँ के साथ, लाइक आपके पास प्लाट है तो अब मियाँ से आप शेयर कर लीजिए कि ये इतना अल्लाह ने हम पे मेहनत की हुई है, मोहब्बत की हुई है, और अब इस पे घर आप बना लीजिए, तो ये एमिकेबली हो जाएगा। बहुत कम केसेस में होता है कि जहां मियाँ इतना मोहब्बत करने वाला हो कि वो प्लाट खरीदे और बीवी के नाम कर दे और फिर उस पर बनाए भी। यानी दिस इज आइडियल सिचुएशन, ये जरूर करना चाहिए। मियाँ सारी उम्र कमा कमा के जो अपनी बहनों पे और भाइयों पे लगाते हैं, एंड ऑफ द डे उनके बच्चे और उनकी बीवियां रुलती हैं, और फिर ज़ाहिर है दुआएं तो मुंह से नहीं निकलती। दुआएं इन्होंने ही देनी होती हैं, आपका सदका जारिया इन्होंने बनना होता है,
آپ کو زندہ انہوں نے رکھنا ہوتا ہے اور ان کو آپ دکھ تکلیف اور مالی تنگی دے کے جاتے ہیں. ایون بچے جو بڑے ہو کے کما کے اپنے گھر والوں کو دیتے رہتے ہیں انلمیٹڈ, جب آخر میں کچھ ان کے پلے نہیں پڑتا, وہ ابا جی کے نام ہو گیا, وہ بھائیوں کے نام ہو گیا, وہ دوسرے بھائی نے اپنے قبضے میں کر لیا, اب ان کے پاس تو پورے خاندان میں کوئی بندہ نہیں ہوتا کہ جو ان کو ہیلپ کر سکے یا اس کا تصفیہ کر سکے. اور آخر میں پھر یہ ہوتا ہے کہ سب کچھ چھوڑ کے رشتے بھی چھوٹ جاتے ہیں. پھر اب دل پہ بوجھ لے کے اپنی بیوی بچوں کے ساتھ آلموسٹ خالی ہاتھ ایک نئی زندگی سٹارٹ کرنے جاتے ہیں, اور اس میں ان سب کے بارے میں دل آپ کے بند ہوتے ہیں. یعنی وہ اگر شروع میں ہی آپ عقل مندی کر لیتے اور اپنی بیوی اور اپنے بچوں کے نام یہ چیزیں کرتے, بہن بھائیوں کو خرچ کرنا ایک صلہ رحمی ہے, ان کو اپنے جگر کے ٹکڑے اور ٹوٹے کاٹ کے دینا صلہ رحمی نہیں ہے, یہ حماقت ہے. جو آپ کی ذمہ داری ہے پوچھ گچھ آپ سے آپ کی بیوی کی اور بچوں کی ہونی ہے, بہن بھائیوں کی نہیں ہونی. بہن بھائی کا اپنا خاندان ہے, بہن کا اپنا میاں ہے, اپنا خاندان ہے, بھائی کا اپنی بیوی ہے, اپنا خاندان. سو جہاں آپ چیزوں کو مکس کرتے ہیں یا اوور ہوتے ہیں, لڑکی والے ہوں یا لڑکے صاحب خود ہوں, دونوں صورتوں میں نقصان ہوتا ہے. اچھا جی, ہنا کہتی ہیں سر یہ جو لوگ ہیں پہلے تو ڈیمانڈ کرتے ہیں, پلان کرتے ہیں, ہمیں کوئی عزت والا چاہیے, ایسا گھر چاہیے اور معصوم سی لڑکی ہو اور گھر والے بڑے شریف ہوں, عزت والے ہوں. تو جب وہ بیاہ کے اس بیٹی کو لے جاتے ہیں تو پھر ان کی عزت اتارنے کے در پہ ہو جاتے ہیں. میرے بچے, یہ بالکل دکھ والی اور دل کو زخمی کرنے والی حقیقت ہے, پر یہ سچ ہے. اور یہ کام بھی مرد نہیں کرتے, یہ کام بھی عورتیں کرتی ہیں. ان کی ڈیمانڈ بھی انہی کی ہوتی ہے, عزت والا گھر. شاید ان کے دل میں یہ ہوتا ہے کہ عزت والے اندر سے ڈرپوک ہوتے ہیں, ڈرو ہوتے ہیں. عزت والوں کو اور خاص طور پہ باپ اور بھائیوں کو شادی سے پہلے کوئی ایک دو جسچر ایسے ضرور دینے چاہیے کہ ان کی کمر میں ریڑھ کی ہڈی جو موجود ہے, بیٹی وہ محبت کے لیے, عزت کے لیے اور ان کے خاندان کا حصہ بننے کے لیے دے رہے ہیں, لوارث کر کے نہیں دے رہے. یعنی کچھ چیزوں میں ڈوز اور ڈونٹس بالکل کلیئر ہونے چاہیے, ان کے مطالبے کلیئر ہوتے ہیں. تو اب یہ زمانہ نہیں ہے کہ بیٹیوں کو اب مرنے کے لیے, مار کھانے کے لیے اور بے عزت ہونے کے لیے بھیج دے. اگلے کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ اٹس ناٹ سو ایزی, اور یہ آگے سے ٹف ٹائم دیں گے. ادروائز جن بچیوں کے بھائی نہیں ہوتے ان کے ساتھ بہت ظلم ہوتا ہے, جن کے باپ نہیں ہوتے, اگر پیچھے ان کے کوئی عزیزوں میں ایسا نہیں ہے جو سپورٹیو ہو. اچھا, سپورٹیو ہونے کا مطلب ہوتا ہے کہ ان کے گھر وقتاً فوقتاً چکر لگتا رہنا چاہیے, اور باہر دروازے سے نہیں, بیٹھ کے چائے پی کے کھانا کھا کے آنا چاہیے. اس بیچ میں آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ اب آپ کے جانے پہ پروٹوکول کتنا دیتے, اور وہاں آپ کی بیٹی اور بہن کتنی خوش ہے. اگر آپ اس کو چھوڑ دو گے بالکل لاوارث, تو ایک تو وہ تانا دیتے ہیں کہ پیچھے تیرا تو آدھا ہی کوئی نہیں گا, اس کا تو جو پیچھے والے ہیں ہی کوئی نہیں, مر گئے, انہوں نے جان چھڑائی. تو اب وہ اس کو نوکر پہ طور پہ ٹریٹ کریں, غلام کے طور پہ ٹریٹ کریں. جب سال 2 سال گزر جاتے ہیں اور آپ کی بچی آپ کے پاس رہنے آتی ہے, تو وہ آدھی رہ چکی ہوتی ہے, تو تب ماں کو سمجھ آتی ہے کہ سب اچھا نہیں ہے. ہم نے اتنے مہینے اس غریب کو جس تکلیف میں اور اذیت میں اس نے گزارے, صرف ہماری عزت کے لیے خاموش رہی. بچیوں کو خودکشی کرنے کے لیے, مرنے کے لیے اور زندگی سے ہاتھ دھونے کے لیے تو ہم شادی نہیں ارینج کرتے. شادی خوشیوں کے لیے ہوتی, شادی سکھ کے لیے ہوتی, شادی اونرشپ کے لیے ہوتی ہے, شادی خاندان کا نام آگے بڑھانے, نسل آگے چلانے کے لیے ہوتی ہے. اگر صرف اسے ایک بچی کو کمزور سمجھ کر سر یہ سلوک کرتے رہیں گے تو بہت ظلم ہے. ارسلان کہتے ہیں کہ سر بہت اچھا لگا, آپ عورتوں کے حق کی اور حق میں بات کرتے ہیں, اور لڑکی والے بھی اب ڈیمانڈ کرنے لگ گئے ہیں کہ ان کی بیٹی کے نام کو گھر یا پلاٹ لگایا جائے. تو یہ تو پھر رشتہ نہ ہوا, ڈیل ہو گئی. ارسلان مجھے لگتا آپ لڑکے والے ہیں, تو جب لڑکی والوں سے اتنی ڈیمانڈ ہوتی ہے اور وہ تگڑے ہیں تو دین دے ہیو دا رائٹ کو اس طرح کا سوال اٹھا سکے. ویسے میرے پاس جب آتے ہیں تو میں تو عام طور پہ اس حق میں فیور میں نہیں ہوتا. آپ بہت زیادہ حق میں رکھ لیں, وہ بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے رشتہ چلنے کی, اور اس طور پہ اگر آپ اس سے کوئی
ایون فیکٹری بھی نام لگوا لیں, گاڑی بھی لگوا لیں یا گھر بھی لگوا لیں, دس از ناٹ گارنٹی کہ وہ رشتہ چل جائے گا. رشتہ جس بات پہ چلتا ہے وہ آنکھوں میں اور دل میں محبت سے چلتا ہے, دوسرے کی قدر سے چلتا ہے, اس کو اپنے اندر مکس کرنے سے چلتا ہے. اور اگر دوسرے کی بے قدری کی جاتی رہے, اس کو لیٹ ڈاؤن کیا جاتا رہے, تو ظاہر رشتہ نہیں چل سکتا. تو تب آپ نے وہ گاڑی کا اچار ڈالنا ہوگا, وہ جو پلاٹ ساتھ لگاتے ہیں اس کا کیا کرنا ہوگا. اللہ نہ کرے کبھی یہ چیزیں اس قابل ہو جائیں کہ انسانی جذبات, انسانی عقل, انسانی احساسات وہ سارے مر جائیں اور چیزیں ان کا بوجھ کی وجہ سے پھر وہ رشتہ چلتا رہے. یہ زیادہ برا لگتا ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.